بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. بے شک یہ قرآن وہ راہ دکھاتا ہے جو سب سے سیدھی ہے، اور خوشی سناتا ہے ایمان والوں کو جو اچھے کام کریں کہ ان کے لیے بڑا ثواب ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَلَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكُمْ آيَاتٍ مُبَيِّنَاتٍ وَمَثَلًا مِنَ الَّذِينَ خَلَوْا مِن قَبْلِكُمْ وَمَوْعِظَةً لِلْمُتَّقِينَ. صدق اللہ العظیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. سورہ نور کی آیت نمبر 34 سے ہم مطالعہ کا آغاز کریں گے اللہ کے نام سے. اس سے قبل جو آیات تھی ان میں وہ احکامات دیے گئے کہ جو اصل میں زنا کے سدباب کے لیے اللہ تعالیٰ نے جو بھی مختلف اہتمام کرنے کا حکم دیا ہے، یہ احکام اس سے متعلق تھے. کوئی شخص بھی مسلمان معاشرے میں بغیر نکاح کے نہ رہے، اصل بات یہ پسندیدہ ہے. جو بیوہ ہو جائے خاتون اس کا بھی نکاح کرو، جو رنڈوا ہو جائے مرد اس کے نکاح میں بھی دیر نہ کرو، یہاں تک کہ اپنی لونڈی اور غلاموں کو بھی بے نکاح نہ رکھو، ان کے بھی نکاح کرا دیا کرو. اور پھر بھی اگر کوئی شخص جو ہے اس کے حالات سازگار نہیں ہے تو پھر اسے تاکید یہ ہے کہ اپنی عصمت و حفت کی اس وقت تک حفاظت کرے جب تک کہ نکاح کا اس کے لیے معاملہ سازگار نہیں ہو جاتا. یہ ہے حاصل پچھلی آیات کا. فرمایا وَلَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكُمْ آيَاتٍ مُبَيِّنَاتٍ، اور ہم نے نازل فرما دی ہیں تمہاری جانب وہ آیات کے جو بڑی واضح ہیں، بڑی روشن ہیں. وَمَثَلًا مِنَ الَّذِينَ خَلَوْا مِن قَبْلِكُمْ، اور ان لوگوں کی مثالیں بھی بیان کر دی گئی ہیں جو تم سے پہلے ہو گزرے ہیں. وَمَوْعِظَةً لِّلْمُتَّقِينَ، اور نصیحت ہے ان لوگوں کے لیے جو متقی ہیں، اللہ سے ڈرنے والے ہیں. اللہ نور السماوات والارض، اب یہ پانچواں رکوع ہے اور اس رکوع میں تین تمثیلوں کا ذکر ہے. ایک تمثیل ایمان کی حقیقت کے بیان میں، اور دو تمثیلیں جو ہیں وہ کفر سے متعلق ہیں. چنانچہ پہلی تمثیل اصل میں حقیقت ایمان کی وضاحت کرتی ہے. فرمایا اللہ نور السماوات والارض، اللہ نور ہے آسمانوں اور زمین کا. نور کس معنی میں ہے؟ ایک نور تو یہ بھی ہے جو لائٹ ہم دیکھ رہے ہیں، اور یہ لائٹ بھی ایک اعتبار سے ایک فزیکل آبجیکٹ، لیکن اللہ تعالیٰ اس سے ماورا ہے، بیونڈ ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات کی نوعیت جو ہے اس کو ہم جان ہی نہیں سکتے. ہاں ہمارا سارا تعارف اس سے ہے، اس کی صفات کے حوالے سے، وہ کس شے کا بنا ہوا ہے، اس کی نیچر کی ماہیت کیا ہے، اس کے بارے میں کچھ نہیں کہا جا سکتا. بلکہ اس کے اندر اس بحث میں پڑھنا جو ہے وہ اپنے ایمان کو خطرے میں ڈالنے کے مترادف ہے. وہ ایک ایسی شے ہے کہ لیس کمثلہ شیئن، 25 پارے میں یہ ہم پڑھیں گے، اس کی مثال کے مانند بھی کوئی شے نہیں ہے، لہذا کسی شے سے اس کی مثال جو ہے وہ لائی نہیں جا سکتی. تو یہ کس معنی میں ہے؟ اللہ نور السماوات والارض، آسمانوں اور زمین کی روشنی اللہ ہی ہے. اگر اللہ کو پہچانیں گے تو ہر چیز، پوری کائنات روشن نظر آئے گی. کون خالق ہے، اس کی صفات کیا ہیں، کیوں پیدا کی گئی، انجام کیا ہے، میں کون ہوں، اس دنیا میں میرا کیا مقام ہے، اللہ تعالیٰ کی مخلوقات میں مجھے اللہ نے کیا مقام دیا، اس دنیا میں بھیجا تو کس مقصد کے لیے بھیجا. ایمان لے آئیں گے تو ہر سوال کا جواب ملے گا، ہر چیز روشن نظر آئے گی. اور اگر اللہ تک نہیں پہنچے، نہیں پہچانا، تو کسی سوال کا کوئی جواب نہیں آپ کا، پھر تو اندھیرا ہی اندھیرا ہے.
اس معنی میں وہ نور ہے، اسی کے دم سے پھر ہر شے جو ہے آپ کو روشن نظر آئے گی، بامانی نظر آئے گی۔ مثل نور ہی کا مشکاتن، یہاں پر مفسرین نے محذوف مانا کہ مثل نور ہی فی قلب المؤمن، اس کے نور کی مثال ہے، یعنی نور جو ایک بندہ مومن کے قلب میں جو ایمان کا نور ہے اس کی مثال ہے، کا مشکاتن فیہا مصباح، جیسے کہ ایک تاک ہو اور اس کے اندر ہو ایک چراغ، المصباح فی زجاجہ، وہ چراغ جو ہے وہ شیشے کے اندر ہے، ایک قندیل کی شکل میں، فانوس کی شکل میں۔ اب یہ ساتھ ساتھ جوڑتے جائیے، مشکات، تاک اور اس کے اندر ایک چراغ، یہ انسانی جو سینے کی حیت ہے، پنجر ہے جس کے اندر دل ہے، یہ تاک ہے اور اس کے اندر دل جو ہے وہ ایک چراغ کی مانند۔ اور جو سلیم الفطرت انسان ہوتے ہیں ان کا دل بھی جو ہے وہ گویا کہ ایک قندیل میں ہے، شیشے کے اندر ہے، صاف شفاف ہے، محفوظ ہے۔ الزجاجہ کانہا کوکب دری، اور وہ جو شیشہ ہے اس قندیل کا وہ ایسے ہے جیسے کہ چمکتا ہوا ستارہ۔ یوقد من شجرت مبارکت زیتونت، اور اس میں جو ہے وہ جو تیل جلایا جاتا ہے، جس تیل سے اسے بھڑکایا جاتا ہے اس آگ کو، وہ ایک زیتون کے بابرکت درخت سے حاصل کیا گیا ہے۔ لا شرقیت ولا غربیہ، کہ وہ درخت نہ شرقی ہے اور نہ غربی ہے۔ یکاد زیتہا یضیء، قریب ہے کہ اس کا تیل جو ہے وہ بھڑک اٹھے، روشن ہو جائے، منور ہو جائے، یعنی وہ تیل جل اٹھے۔ ولو لم تمسس نار، اگرچہ آگ نے اسے چھوا بھی نہ ہو، ابھی آگ فاصلے پر ہو اور وہ بھڑک اٹھے۔ نور علی نور، یہ روشنی ہے روشنی پر۔ یہ تمثیل جو ہے یہ نور ایمان کی ہے، یہ طاق انسان کا، یہ جو سینے کا پنجر ہے اس کے اندر ایک چراغ ہے، یہ قلب ہے، اور وہ قلب جو ہے وہ ایک شیشے کی قندیل میں، اور یہ چراغ جو ہے جلایا جاتا ہے اس میں وہ تیل جو زیتون کے مبارک درخت سے حاصل کیا گیا، جو نہ شرقی ہے نہ غربی، یعنی نور فطرت ہے اندر۔ اللہ تعالیٰ نے ہر شخص کے اندر ایک چراغ رکھا ہے اور اس میں نور فطرت جو ہے وہ تیل کا کام دیتا ہے، وہ نور فطرت جو ہے آلودگی سے پاک ہے، جیسے کہ زیتون کا وہ مبارک درخت جو شرقی اور غربی نہ ہو، اسے صبح کی دھوپ بھی پوری ملتی ہے، شام کی دھوپ بھی پوری ملتی ہے، تو اس کا تیل بہت زیادہ صاف شفاف ہوتا ہے، ہر آلودگی سے پاک، بڑا فائن، اور اس کے قریب دیا سلائی دے جائیں تو وہ بھڑک اٹھے گا، جیسے آج کل اس کی مثال پٹرول ہے۔ یہ نور فطرت جس کا انسان کے اندر پاک صاف ہو اور باہر سے جو روشنی آئے گی اس کو دیا سلائی، وہ اصل میں وحی کی آسمانی وحی ہے، وحی کی ہدایت ہے، آیات قرآنی ہے، کلام اللہ ہے، جیسے ہی وہ آیات پہنچتی ہیں باہر سے، وہ نور، نور وحی قریب آتا ہے تو اندر کا نور فطرت بھڑک جاتا ہے اور انسان کا سینہ جو ہے منور ہو جاتا ہے نور ایمان سے۔ یہ دو نور ہیں، ایک نور اندر فطرت میں، وہ اس کا روغن ہے، روغن فطرت، وہ اتنا صاف شفاف ہو، غلط تربیت، غلط ماحول کی وجہ سے وہ نور جو ہے وہ مقدر ہو جاتا ہے، وہ گدلا ہو جاتا ہے، آلودہ ہو جاتا ہے۔ اسی طرح وہ جو قندیل کے اوپر جو شیشہ ہے، وہ شیشہ بھی جو ہے اس کے اوپر گرد آ جاتی ہے، لیکن جو شخص سلیم الفطرت ہو، اس کا یہ دل جو ہے یہ پاک صاف ہے، وہ شیشہ بھی اس کا صاف ستھرا ہے، روغن بھی اس کا آلودگی سے پاک ہے، ایسے شخص کے قریب جب وحی کی دعوت پہنچے گی وہ لپک کر اسے قبول کر لے گا، جیسے پٹرول کے قریب دیا سلائی لائیں تو وہ پٹرول جو ہے لپک کر آگ کو پکڑ۔ نور علی نور، ایک نور جو ہے وہ اندر تھا، ایک باہر سے آیا، اور اس طرح نور ایمانی کی تکمیل ہوئی۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایمان کی مثال، پہلے سے پہنچے ہوئے تھے سلیم الفطرت، شرک سے دور، ایک اللہ کو پوجنے والے صاحب کردار شخص، چنانچہ انہیں ایک لمحہ نہیں لگا ایمان لانے میں، جیسے ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت دی انہوں نے اسی طرح آگے بڑھ کر لپک کر قبول کیا، جیسے کہ پٹرول جو ہے اس کے قریب لائیں آپ کسی بھی چیز کے تو بھڑک کر آگ کو قبول کر۔
یہد اللہ لنورہ من یشاء، اللہ تعالیٰ اپنے نور کی ہدایت دیتا ہے، اس نور ایمان کی رہنمائی فرماتا ہے جسے چاہتا ہے۔ وَيَضْرِبُ اللَّهُ الْأَمْثَالَ لِلنَّاسِ، اور وہ مثالیں بیان فرماتا ہے اللہ لوگوں کے لیے۔ وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ، اللہ تعالیٰ ہر چیز سے واقف۔ اس مثال کے ذریعے سمجھنے کی کوشش کرو اس نور ایمانی کی حقیقت کو۔ فی بیوت نذر اللہ ان ترفع ویذکر فیہا، ان گھروں میں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو حکم دیا کہ ان کو بلند کیا جائے، ویذکر فیہا اسمہ، اور یہ بھی حکم دیا گیا کہ حکم دیا اللہ نے کہ ان گھروں میں اللہ کے نام کا ذکر کیا جائے۔ یہ گھر کون سے ہیں؟ مسجد، جسے بلند کیا جائے۔ آبادی میں ایک نمایاں مقام پر مسجد ہونی چاہیے، اس کا ایک مقام و مرتبہ ہے، اس کے بعد اس کے اندر اللہ کا ذکر ہے، وہ اللہ کے ذکر کے لیے ہے، اور ذکر ہی کی ایک اعلیٰ ترین شکل نماز ہے۔ یسبح لہ فیہا، یہ لوگ جن کے نور ایمان کی یہ کیفیت ہے، جو اندر سے صاف شفاف تھے، یہ صدیقین کا ایمان ہے، یہ لوگ ان گھروں کے اندر تسبیح کرتے رہتے ہیں اللہ کی، بالغدو والآصال، صبح و شام، یعنی ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک بھی نماز ہے، ان کا دل لگتا ہے مسجد کے اندر، وہ بے قرار رہتے ہیں کہ کسی وقت اذان کی آواز آئے اور فوراً پہنچے، تو یہ ہے ان کی کیفیت۔ رجال لا تلہیہم تجارۃ ولا بیع عن ذکر اللہ، وہ جوان مرد اور باہمت لوگ کہ کوئی تجارت اور کوئی سودا جو ہے انہیں غافل نہیں کر پاتا اللہ کی یاد سے، وإقام الصلاۃ وإیتاء الزکاۃ، اور نماز کی ادائیگی سے، قائم رکھنے سے نماز اور زکوٰۃ ادا کرنے سے۔ یہ دنیا کی مشغولیتیں اور یہاں کی شب و روز کی مصروفیات انہیں اللہ کی یاد سے غافل نہیں کر سکتی، ان کا اتنا مضبوط تعلق اللہ کے ساتھ، قلبی تعلق ہے، ہر دم اللہ کو یاد رکھتے ہیں۔ یخافون یوما تتقلب فیہ القلوب والابصار، اور پھر بھی ڈرتے رہتے ہیں اس دن سے کہ جب دل اور نگاہیں جو ہیں وہ الٹ جائیں گی۔ لیجزیہم اللہ احسن ما عملوا، تاکہ اللہ تعالیٰ جزا دے، بدلہ دے ان لوگوں کو ان کے اعمال کا بہترین بدلہ، ویزیدہم من فضلہ، اور اپنی فضل سے مزید بھی عطا فرمائے۔ واللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، اور اللہ تعالیٰ رزق دیتا ہے جس کو چاہتا ہے بے حد و حساب۔ والذین کفروا اعمالہم کسراب بقیعۃ، دو تمثیلیں آ رہی ہیں کفر کی حقیقت کو بیان کرنے کے لیے۔ ایک کافر وہ ہے کہ جو اللہ کو نہیں مانتا لیکن پھر بھی کوئی نہ کوئی نیکی کا عمل کر رہا ہے، کچھ انسانیت ہے اس کے اندر، کوئی خدمت خلق کا کام کیا۔ یا اسی کی مثال ہے ایک منافق ہے، اور وہ بظاہر اللہ کو مانتا ہے، اندر سے اس کا سینہ نور ایمان سے خالی، حقیقت کے اعتبار سے وہ کفر، چنانچہ وہ نماز بھی پڑھ رہا ہے کسی وقت دکھاوے کے لیے، کوئی نیک کام بھی کر رہا ہے، کبھی وہ جہاد کے لیے بھی نکل پڑتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ۔ ان دونوں کے لیے یہ ایک ہی تمثیل ہے، جن کے اندر سے جن کو جو ان کا جو ہے باطن نور ایمان سے خالی، وہ کافر بھی ہو سکتا ہے، منافق بھی ہو سکتا ہے، اس کے لیے تمثیل دی ہے۔ والذین کفروا اعمالہم کسراب بقیعۃ، وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ان کے اعمال ایسے ہیں جیسے سراب ہو ایک چٹیل میدان میں۔ سراب جو ہے چمکتی ہوئی ریت، وہ جو دور سے نظر آتی ہے جیسے پانی لہریں مار رہا ہو۔ یحسبہ الظمآن ماء، پیاسا یہ سمجھتا ہے کہ وہ پانی ہے، حتی اذا جاءہ، یہاں تک کہ جب وہ وہاں پہنچتا ہے، لم یجدہ شیئا، تو پانی تو موجود نہیں ہے، جو سمجھ کر گیا تھا ایسی کوئی شے وہاں پر نہیں ہے۔ ووجد اللہ عندہ فوفاہ حسابہ، اور وہ وہاں پہ پائے گا یا پاتا ہے وہ اللہ کو، اور اللہ تعالیٰ پھر اس کا حساب چکا دیتا ہے، پورا کر دیتا، یعنی وہاں تو موت اس کی منتظر۔ وہ سمجھ رہا تھا پانی ہے، وہ بڑا پر امید ہو کے بڑھ رہا تھا اس کی طرف۔ اسی طرح یہ کفار ہوں یا منافق ہوں، وہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے کام کیے ہوئے بڑے بڑے، اگر کوئی آخرت ہوئی بھی تو ہم نے کافی کچھ وہاں کے حساب سے جو ہے وہ ایک ذخیرہ اکٹھا کر رکھا ہے، بڑے خدمت خلق کے کام ہیں اور فلاں کام ہیں، لیکن حقیقت کے اعتبار سے وہ سراب ہے جس کی کوئی حقیقت، وہاں ان میں سے کوئی شے بھی اس کو نہیں ملے گی، آخرت میں اس کے لیے کچھ نہیں۔ واللہ سریع الحساب، اللہ تعالیٰ جلد حساب لے لینے والا ہے۔
او کظلمات فی بحر اللجین، یا جیسے کہ اندھیرے ہوں، تاریکیاں ہوں گہرے سمندر میں۔ یہ ایک اور کفر کی مثال ہے، اور یہ ایسے کافر ہیں کہ جو اس قدر دنیا پرستی میں اور مفاد پرستی میں اور حوث پرستی میں اتنے ڈوبے ہوئے ہیں کہ کوئی ملمے کی نیکی بھی نہیں ہے، کوئی دکھاوے کا بھی خیر کا کام نہیں ہے۔ ان کی اب کیا مثال ہے؟ جیسے اندھیرے ہوں گہرے سمندر میں، یخشاہ موج من فوقہ موج، اور اس سمندر کو اوپر سے ڈھانپے ہوئے ہے، اس کے اوپر ہے موج اور اس کے اوپر ہے اور موج، من فوقہ سحاب اور اس کے اوپر ہے بادل۔ تصور کریں، رات کا وقت ہے، گہرا سمندر ہے، سمندر کی گہرائی کے اندر جو کیفیت ہے، اوپر موجیں ہی موجیں ہیں، اور مزید اوپر جو ہے وہ بادل بھی ہے کہ رات کے وقت کسی ستارے کی ٹمٹماہٹ بھی جو ہے وہ نہ پہنچ سکے۔ یہ جو اندر تاریکی ہے، فرمایا ظلمات بعضها فوق بعض، یہ تاریکیاں ہیں تاریکیوں پر، جیسے وہ نور علی نور تھا، نور ہے نور پر، یہ جو ہے یہ تاریکی پر تاریکی ہے، یعنی یہ گھٹا ٹوپ اندھیرا ہے، یہ نور سے بالکل محروم ہے۔ اذا اخرج یده لم یکد یراها، جب وہ اپنا ہاتھ نکالتا ہے تو اس کو دیکھ نہیں پاتا، ہاتھ کو ہاتھ سجائی نہیں دیتا، اپنا ہاتھ بھی نہیں دیکھ سکتا۔ ومن لم یجعل اللہ له نورا، اور جسے اللہ تعالیٰ ہی نور عطا نہ کرے، فما له من نور، تو کہاں سے ہوگا اس کے لیے کوئی نور۔ یہ ایک بالکل اس کا باطن تاریک ہے، ایسا تاریک جیسے سمندر کی گہرائیوں میں رات کے وقت جب بادل بھی ہوں، وہ جو ایبسلیوٹ ڈارکنس ہوتی ہے، اس درجے کی تاریکی ہیں اس کے سینے کے اندر۔ یہ ہے وہ شخص کہ جو نور ایمان سے سرے سے محروم۔ الم تر ان اللہ یسبح له من فی السماوات والارض، یا تم نے دیکھا نہیں کہ اللہ ہی کی تسبیح کرتے ہیں وہ سب کے جو آسمانوں میں ہیں اور جو زمین میں ہیں۔ والطیر صافات، اور پرندے بھی اپنے پروں کو پھیلائے ہوئے، وہ بھی اللہ کی تسبیح میں مشغول ہیں۔ کلن قد علم صلاته وتسبیحه، ہر ایک نے جان رکھی ہے اپنی نماز بھی اور اپنی تسبیح بھی، ہر ایک کا اپنا ایک طریقہ ہے نماز کا اور تسبیح کا۔ واللہ علیم بما يفعلون، اور اللہ جانتا ہے جو کچھ یہ کرتے ہیں۔ فرمایا وللہ ملک السماوات والارض، آسمانوں اور زمین کی حکومت اور بادشاہی اللہ ہی کی ہے، وہی مالک و مختار ہے۔ وَإِلَى اللَّهِ الْمَصِيرُ، اور اللہ ہی کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ أَلَمْ تَرَ أَنَّ اللَّهَ يُسْجِي سَحَابًا، کیا تم نے غور نہیں کیا کہ اللہ تعالیٰ ہانک کر لاتا ہے بادلوں کو، ثُمَّ يُؤَلِّفُ بَيْنَهُ، اور پھر وہ ان کو آپس میں ملا دیتا ہے۔ یہ جو بادل امڑ کر آتے ہیں، بارش والے، بڑی تیزی سے آتے ہیں، اور اس کے بعد وہ ایک ترتیب سے آپس میں وہ سیٹ ہوتے ہیں، ان کو اللہ تعالیٰ جوڑتا ہے۔ ثم یجعلہ رکاماً، اور پھر وہ رکھتا ہے انہیں تہ بر تہ، فطر الودق یخرج من خلالہ، اور پھر تم دیکھتے ہو بارش کو کہ وہ انہی بادلوں کے اندر سے وہ نکلتی ہے۔ وہاں جائیں گے تو آپ کو پانی نہیں ملے گا اس شکل میں، لیکن بارش آ رہی ہے، پانی بوندیں جو ہیں وہ آ رہی ہیں۔ وَيُنَزِّلُ مِنَ السَّمَاءِ مِن جِبَالٍ، اور وہ برساتا ہے آسمان سے، اس کے اندر کے پہاڑوں سے، من جبالٍ فیہا من برد، اس کے اندر کے پہاڑوں سے وہ برساتا ہے اولے، فَيُصِيبُ بِهِ مَن يَشَاءُ، اور وہ ڈالتا ہے جس پر چاہتا ہے، وَيَصْرِفُهُ عَمَّن يَشَاءُ، اور انہیں ہٹا دیتا ہے جس سے چاہتا ہے، اس لیے کہ جس پر وہ اولے گر گئے وہ تباہ، وہ فصل تو ہو گئی برباد، تو اب وہ جس پر چاہے گا برسائے گا، جس کو چاہے گا اس سے بچا لے گا۔ یکاد سنا برقہ یذهب بالابصار، قریب ہے کہ جو بجلی کی چمک ہے وہ ان کی بینائی کو ضائع کر دے، سلب کر لے، لے جائے، چکا چوند روشنی ہے کہ آنکھیں جیسے بینائی ختم ہو جائے۔ یقلب اللہ اللیل والنہار، اللہ تعالیٰ گردش دیتا ہے رات اور دن کو، ان فی ذلک لعبرۃ لاولی الابصار، بے شک اس میں عبرت کا بہت سامان ہے ان لوگوں کے لیے کہ جو اہل نظر ہیں، دیکھنے والے ہیں۔ واللہ خلق کل دابۃ من ماء، اور اللہ نے ہر شے کو، ہر جاندار کو پیدا کیا ہے پانی سے، فمنہم من یمشی علی بطنہ، تو ان مخلوقات میں وہ بھی ہیں کہ جو چلتے ہیں پیٹ کے بل، یہ رینگنے والے جانور، ریپٹائلز،
وَمِنْهُمْ مَنْ يَمْشِي عَلَى رِجْلَيْنِ، اور اس کی مخلوقات میں وہ بھی ہے کہ جو چلتے ہیں دو ٹانگوں پر، ایک تو یہی ہے مخلوق انسان، اور دوسرے پرندوں کے بھی دو پاؤں ہوتے ہیں، وہ بھی دو پیروں پر چلنے والی مخلوق ہے۔ وَمِنْهُمْ مَنْ يَمْشِي عَلَى أَرْبَعَ، اور ان میں وہ بھی ہیں کہ جو چلتے ہیں چار ٹانگوں پر، يَخْلُقُ اللَّهُ مَا يَشَاءُ، اللہ پیدا کرتا ہے جو وہ چاہتا ہے۔ إِنَّ اللَّهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، اللہ ہر شے پر قادر ہے۔ لَقَدْ أَنزَلْنَا آيَاتٍ مُبَيِّنَاتٍ، ہم نے اتار دی ہیں وہ آیات کے جو بہت واضح ہیں، روشن ہیں۔ واللہ یہدی من یشاء الی صراط مستقیم، اللہ تعالیٰ ہدایت دیتا ہے جس کو چاہتا ہے سیدھے راستے کی۔ ویقولون آمنا باللہ وبالرسول، اور لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے اللہ پر اور رسول پر، واطعنا، اور ہم نے اطاعت قبول کی، ثم یتولی فریق منہم من بعد ذلک، پھر انہی میں سے ایک گروہ وہ ہے جو اس کے بعد منکر ہو جاتا ہے، روگردانی کرتا ہے، سب کچھ ماننے کے بعد بھی اب اطاعت نہیں کر رہے۔ اور یہ کون سا طبقہ تھا؟ یہ منافقین کا طبقہ تھا، کہتے تو ہیں ایمان لائے لیکن اس کے بعد طرز عمل یہ ہے۔ وما اولئک بالمؤمنین، یہ لوگ نہیں ہیں حقیقتاً ایمان رکھنے والے، ان کا سینہ نور ایمان سے خالی۔ وَإِذَا دُعُوا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ لِيَحْكُمَ بَيْنَهُمْ، اور جب ان کو بلایا جاتا ہے اللہ اور اس کے رسول کی طرف تاکہ وہ رسول ان کے درمیان فیصلہ کرے عدل کے ساتھ، اِذَا فَرِيقٌ مِّنْهُمْ مُعْرِضُونَ، تو ان میں سے ایک گروہ وہ بھی ہے کہ جو پھر اعراض کرتے ہیں، وہ لوگ کنی کترا جاتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عدالت میں اپنے مقدمات لے کر نہیں آتے۔ وَإِن يَكُن لَّهُمُ الْحَقُّ، اور اگر حق ان کو ملنے والا ہو، انہیں امید ہو فیصلہ ہمارے حق میں ہوگا، یأتوا الیہ مذعنین، تو آتے ہیں اس طرف یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بڑے فرما بردار بن کر، بڑے بیبے بن کر۔ افی قلوبہم مرض، کیا ان کے دلوں میں کوئی مرض ہے، کوئی روگ ہے؟ ام ارتابوا، یا یہ دھوکے میں آ گئے ہیں، شک و شبے کا شکار ہیں؟ ام یخافون ان یحیف اللہ علیہم ورسولہ، یا یہ ڈرتے ہیں اس بات سے کہ اللہ اور اس کے رسول ان کے ساتھ بے انصافی کریں گے؟ کیوں نہیں آتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عدالت میں اپنے مقدمات لے کر؟ بل اولئک هم الظالمون، نہیں بلکہ حقیقت یہ ہے کہ یہی ظالم ہیں، حد سے گزرنے والے۔ انما کان قول المؤمنین اذا دعوا الی اللہ ورسولہ لیحکم بینہم، بے شک جو سچے اہل ایمان ہیں ان کی بات تو یہ ہوتی ہے کہ جب بھی انہیں بلایا جائے اللہ اور رسول کی طرف کہ وہ ان کے فیصلے، ان کے مقدمات کا فیصلہ کرے، اَن يَقُولُوا سَمِعْنَا وَاطَعْنَا، وہ کہتے ہیں کہ ہم نے سنا اور مانا، سمعنا واطعنا، ہم حاضر ہیں، سر تسلیم خم ہے۔ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، یہی لوگ ہیں فلاح پانے والے۔ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَخْشَ اللَّهَ وَيَتَّقْهِ، اور جو کوئی اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے اور اللہ سے ڈرتا رہے اور اللہ کا تقوی اختیار کرے، فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ، یہی لوگ ہوں گے مراد کو پہنچنے والے۔ وَأَقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ أَيْمَانِهِمْ، اور یہ قسمیں کھاتے ہیں اللہ کی بڑے شد و مد کے ساتھ، مقدور بھر، لَئِنْ أَمَرْتَهُمْ لَيَخْرُجُنَّ، کہ اگر آپ نے حکم دیا ہوتا، اگر آپ ہمیں حکم دیں تو ہم ضرور نکلیں گے، نہ یا خرجون، تو وہ نکلیں گے، لازماً نکلیں گے، حکم دیجئے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول نہیں تھا کہ کسی سے کہیں کہ ہاں تم نے ضرور نکلنا ہے، نکلو جہاد کے لیے، ایک عمومی حکم ہے، اب جو بھی اہل ایمان ہیں وہ نکل رہے ہیں، پرسنلی کسی کو کہا جائے اور تاکید کی جائے، اللہ کا رسول کا ایک فیصلہ سامنے آ گیا، اب جو بھی اہل ایمان ہیں اس پر عمل کریں۔ قل لا تقسموا، کہہ دیجئے کہ قسمیں مت کھاؤ، طاعۃ معروفہ، اصل مطلوب یہ ہے کہ بھلے طریقے پر اطاعت کی جائے، مثبت طریقے پر، جو طریقہ ہے اطاعت کا۔ ان اللہ خبیر بما تعملون، اللہ باخبر ہے تمہاری ان حرکتوں سے۔ قل اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، اے نبی کہہ دیجئے کہ اللہ اور اطاعت کرو اللہ کی اور اطاعت کرو رسول کی، جو حکم رسول دے رہے ہیں مانو۔ فَإِن تَوَلَّوْا،
اور پھر اگر وہ روح گردانی کریں، آپ کی اطاعت نہ کریں، ان آیات میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیثیت ایک تو رسول کی ہے اور ایک امیر جماعت کی بھی ہے، مسلمانوں کی جماعت جو تھی حزب اللہ، اس کے امیر، اس کے سالار نبی اکرم. تو وہ جو جدوجہد جاری تھی کشمکش حق و باطل کی، اس کے اندر نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک امیر کی حیثیت سے جو حکم دے رہے ہیں، اس کے حوالے سے بھی بات ہو رہی ہے کہ جو بھی وہ حکم دے وہ مانو. فَإِن تَوَلَّوْا، اور اگر یہ آپ کی بات نہیں مانتے، فَإِنَّمَا عَلَيْهِ مَا حُمِّلَ وَعَلَيْكُمْ مَا حُمِّلْتُمْ، تو پھر جان لو کہ رسول پر صرف وہ ذمہ داری ہے جو اس پر ڈالی گئی ہے، اور تم پر وہ ذمہ داری ہے جو تم پر ڈالی گئی ہے. رسول کا کام ہے پہنچا دینا، تمہارا کام ہے اطاعت کرنا. اطاعت نہیں کرو گے تو اللہ کے ہاں پکڑ ہو جائے. وَإِن تُطِعُوهُ تَهْتَدُوا، چنانچہ اگر تم اطاعت کرو تو تم راہیاب ہوگے، یہ صحیح راستہ ہے. وَمَا عَلَى الرَّسُولِ إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ، اور رسول کے ذمے تو بس صاف صاف پہنچا دینا ہے. وَعَدَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ، یہ بھی قرآن مجید کی ایک بڑی عظیم آیت ہے، آیت استخلاف. مسلمانوں سے تین وعدے کیے گئے ہیں اس پہ. فرمایا، وعدہ کیا ہے اللہ نے ان لوگوں سے جو تم میں ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیے، ان سے کیا وعدہ ہے؟ لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ، اللہ تعالیٰ انہیں زمین میں خلافت، اقتدار اور غلبہ عطا کرے گا، اقتدار اور حکومت مسلمانوں کو ملے گی. كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ، جیسے اس نے خلافت دی تھی ان لوگوں کو جو ان سے پہلے تھے. وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَىٰ لَهُمْ، اور وہ اس دین کو بھی ان کے لیے متمکن کر دے گا، جمع دے گا، جو اللہ تعالیٰ نے جسے پسند کیا ہے ان کے لیے. یہ دین اسلام، یہ بھی متمکن ہوگا، یہ بھی اسٹیبلش ہوگا، یہ دوسرا وعدہ ہے. نمبر ایک، مسلمانوں کو حکومت اور اقتدار ملے، اور اس کے بعد جو دین اللہ نے انہیں عطا کیا وہ بھی قائم ہوگا، نافذ ہوگا، شریعت بھی نافذ ہو کر رہے گی. آج ہمارے ہاں کیا ہے، مسلمانوں کے پاس اقتدار تو ہے، وہ نام نہاد اقتدار ہے، وہ اقتدار ہمارا ہے یا وہ امریکہ جو ہے وہ بائی پروکسی یہاں پر حکومت کر رہا ہے، یہ ایک ہمارے سوچنے کی بات ہے. لیکن یہ کہ کہنے کو وہ کہتے ہیں ہم مسلمان ہیں، بڑے مومن ہیں، سید زادے ہیں، ایسے ایسے شرف انہیں حاصل ہیں کہ بیت اللہ کی چھت کے اوپر جو ہے وہ انہوں نے نعرہ بھی بلند کیا ہے، لیکن دین کو تو قائم نہیں کر رہے، شریعت کو تو نافذ نہیں کر رہے. اللہ نے وعدہ کیا مسلمانوں سے کہ تمہیں اقتدار بھی دے گا اور وہ شریعت بھی نافذ ہوگی، دین بھی قائم ہوگا، اور اس دین کی برکات بھی جو ہے وہ لوگوں کے سامنے آئیں گی. اور تیسرا وعدہ، وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا، اور اللہ تعالیٰ لازماً بدل دے گا ان کو اس خوف کی حالت کے بعد امن کی حالت سے. وہ جو ایک خوف کی حالت چل رہی تھی، ہر وقت کی جنگ، مقابلہ، غزوات، مہمات، قبائل کی طرف سے کوئی بغاوت، وہ سب ختم ہوگی اور کامل امن و امان قائم ہوگا. یہ وعدہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا سن 6 ہجری میں، یہ سورت نازل ہو رہی ہے سن 6 میں، اور اس وقت تک مسلمان جو ہیں وہ سارے مراحل، مشکل امتحانات سے گزر کر، مکہ کے 13 سال سارا وقتی امتحان کا تھا، مدینہ میں پہنچنے کے بعد غزوات کا سلسلہ شروع ہوا، ایک کے بعد دوسرا، دوسرے کے بعد تیسرا، اس میں ٹاپ کا جو غزوہ ہے غزوہ احزاب، سخت ترین آزمائش، وہ بھی سن 5 میں ہو چکا، اور مسلمان کوالیفائی کر گئے ہیں، صبر، استقامت، اللہ پر ایمان، یقین، توکل، تب وعدہ کیا کہ ہاں اب تمہیں یہ سب کچھ ملے گا. اسی حوالے سے جو اقبال نے کہا کہ فضائے بدر پیدا کر فرشتے تیری نصرت کو، اتر سکتے ہیں گردوں سے قطار اندر قطار، اب بھی ان مراحل سے گزر کے تو آؤ، پھر اللہ کی مدد، اللہ کی نصرت تمہارے ساتھ ہے. لیکن کرو کچھ نہ اور کہو کہ اللہ کی مدد کیوں نہیں آ رہی، تو پھر تم قصور تمہارا اپنا ہے. یعبدوننی لا یشرکون بی شیئا،
اور جب یہ وعدہ پورا ہوگا تو وہ میری ہی بندگی کریں گے اور میرے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے، بندگی ٹوٹل اللہ کے لیے ہو جائے گی، اس لیے کہ اسی کا دین قائم ہے، اسی کا دستور نافذ العمل ہے، اسی کی شریعت امپلیمنٹ کی گئی ہے، عدالتوں میں فیصلے اللہ کے قانون کے مطابق ہو رہے ہیں۔ یہ ہے کہ اب ان الحکم الا للہ، حکم اور فیصلے کا اختیار صرف اللہ کو ہے، اگر عدالتوں میں فیصلے نہیں ہو رہے تو اس لیول پر شرک ہو رہا ہے، بندگی نہیں ہے پوری۔ بندگی پوری تبھی ہوگی، کامل بندگی، جب پورا نظام اللہ کی اطاعت کے تابع ہو جائے، اللہ ہی کا قانون، اللہ کا دستور، اللہ کی دی ہوئی شریعت وہی قائم ہو، امپلیمنٹ ہو، نافذ ہو۔ ومن کفر بعد ذلک، اور جو اس کے بعد بھی ناشکری کرے، فاولئک هم الفاسقون، وہی لوگ ہیں فاسق اور سرکش۔ واقیموا الصلاۃ واتوا الزکاۃ واطیعوا الرسول، اور نماز قائم رکھو، زکوٰۃ ادا کرو اور رسول کی اطاعت کرو، لعلکم ترحمون، تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ اللہ کی رحمت کب آئے گی؟ جب ان پر اس پر عمل کرو، نماز قائم کرو، زکوٰۃ ادا کرو اور رسول کی اطاعت کرو کامل۔ لا تحسبن الذین کفروا معجزین فی الارض، یہ خیال نہ کریں وہ کافر، جن لوگوں نے کفر کیا وہ یہ خیال نہ کریں کہ وہ ہمارے قابو سے باہر نکل جائیں گے، اللہ کو شکست دے کر کہیں نکل سکتے ہیں زمین سے۔ وماواہم النار، ان کا ٹھکانہ جہنم ہے، ولبئس المصیر، بہت ہی برا ٹھکانہ ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا لیستأذنکم الذین ملکت ایمانکم والذین لم یبلغوا الحلم منکم ثلاث مرات، دیکھیے پھر کچھ وہی مجلسی اور معاشرتی ہدایات آ رہی ہیں، گھروں کے معاملات۔ اس رکوع اس سے پہلے ہم پڑھ چکے ہیں، داخل ہو تو اجازت لے کر جاؤ، اجازت نہ ملے تو واپس لوٹ جاؤ، دل میں کوئی ملال نہیں ہونا چاہیے، اور ایسے ہی منہ اٹھا کر کسی گھر میں نہ داخل ہو اجازت کے بغیر، اس لیے کہ معلوم نہیں اس وقت خواتین گھر کی کس حال میں ہیں، گھر والے جو ہیں کس حال میں ہیں۔ لہذا گھر کی جو پرائیویسی ہے اسے پوری طرح آبزرو کرنا ہے، اس کا پورا لحاظ کرنا ہے، اور ان چیزوں کو مد نظر رکھنا ہوگا۔ اب وہی باتیں آگے آ رہی ہیں، اہل ایمان چاہیے کہ اجازت لے کر آئیں تم میں سے جو تمہارے مل کے یمین ہیں، جو لونڈی غلام ہیں، والذین لم یبلغوا الحلم منکم، اور وہ بھی کہ جو بچے تمہارے ابھی بلوغت کی عمر کو نہیں پہنچے تم میں سے، وہ بھی اجازت لے کر آئیں، ثلاث مرات، تین مواقع پر۔ ایک تو تھا باہر سے کوئی آنے والا، تمہارے اپنے لونڈی غلام، تمہارے اپنے بچے چھوٹے جو ابھی بالغ نہیں ہوئے، وہ بھی گھر میں اجازت کے بغیر داخل نہ ہو تین موقعوں پر، ثلاث مرات۔ وہ تین موقع کون سے ہیں؟ من قبل صلاۃ الفجر، نماز فجر سے پہلے، وحین تضعون ثیابکم من الظہیرہ، اور جب تم اپنے کپڑے جو ہے وہ رکھ دیتے ہو، اتارتے ہو دوپہر کے وقت، یعنی ریلیکس کرتے ہو دوپہر میں قیلولے کے لیے، یہ بھی جو ہے یہ وقت بھی ایسا ہے کہ اس میں بغیر اجازت کے کوئی نہ داخل۔ ومن بعد صلاۃ العشاء، اور نماز عشاء کے بعد، ثلاث عورات لکم، یہ تین اوقات تمہاری بے پردگی کے ہیں، یہ پرائیویسی کے ہیں، اس میں کوئی بچہ بھی بغیر اجازت کے داخل نہ ہو۔ لیس علیکم ولا علیہم جناح بعدہن، ہاں تم پر اور ان پر، بچوں پر یا لونڈی غلاموں پر کوئی تنگی نہیں ہے ان اوقات کے بعد، یعنی ان کے آگے پیچھے اجازت ہے۔ طوافون علیکم بعضکم علی بعض، تم ایک دوسرے کے پاس آمد و شد رکھنے والے ہو، بار بار آنا جانا ہوتا ہے گھر کے اندر، یہ تمہاری ضرورت ہے، لیکن یہ تین اوقات جو ہیں ان کو نوٹ کر لو۔ کذالک یبین اللہ لکم الآیات، اسی طرح اللہ تعالیٰ واضح کرتا ہے تمہارے لیے اپنی آیات کو، اپنے احکامات کو۔ واللہ علیم حکیم، اللہ جاننے والا ہے، حکمت والا۔ وَإِذَا بَلَغَ الْأَطْفَالُ مِنْكُمُ الْحُلُمَ، اور جب تم میں سے جو بچے ہیں وہ پہنچ جائیں بلوغت کی حد کو، بالغ ہو جائیں تمہارے اپنے بچے، فَلْيَسْتَأْذِنُوكَ مَا اسْتَأْذَنَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ، اب وہ اجازت لے کر آیا کریں جیسے کہ اجازت دینی چاہیے یا لیتے ہیں جو وہ لوگ جو ان سے پہلے ہیں، جن کا ذکر پہلے ہو چکا ہے۔ یعنی اب وہ اسی طریقے سے گھر میں ہر وقت اجازت لے کر آئیں گے جیسے کوئی باہر سے کوئی آیا ہوا فرد اجنبی۔ جو بچے بالغ ہیں وہ گھر میں
چوبیس گھنٹے میں کسی بھی وقت جب بھی داخل ہوں پابندی ہے کہ وہ ہر وقت اجازت لے کر ہی آ سکتے. اور ہمارے ہاں تو یہ ہے کہ ہمارے غیر محرم بھی چلے آتے ہیں منہ اٹھا کر, اندر خواتین ہیں, اندر جو ہیں وہ جوان بچیاں ہیں, اور ان کے جو ہیں کزنز ہیں اور ان کے بہنوئی ہیں اور ان کے یہ سارے عزیز رشتہ دار, اور اگر ان سے کہا جائے کہ اجازت لو تو گویا کہ وہ تو توہین محسوس کرتے ہیں کہ یہ کیا ہو, کیا غضب ہو گیا, قیامت آ گئی. اور اپنے بچوں کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ بالغ ہو جائیں تو گھر میں بغیر اجازت کے داخل نہ ہوں. اللہ کا حکم تو یہ ہے, باقی ہم اپنی مرضی ہے ہماری, ہمیں اللہ نے آزادی دی ہے, ہم جو کچھ مرضی کریں تو ہم اپنی مرضیاں چلا رہے ہیں. کذالک یبین اللہ لکم آیاتہ, اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ واضح کرتا ہے تمہارے لیے اپنی آیات, اپنے احکام. واللہ علیم الحکیم, اللہ جاننے والا ہے, حکمت والا. والقواعد من النساء اللاتی لا یرجون نکاحاً, اور گھروں میں بیٹھ رہنے والی عورتیں جو کہ جن کو اب توقع نہیں رہی نکاح کی, اللاتی لا یرجون نکاحاً, یعنی ایسی عورتیں گھروں میں بیٹھے رہنے والی بڑی بوڑھیاں جو اب نکاح کی عمر سے گزر چکی ہیں, فلیس علیہن جناح ان یضعن ثیابہن, تو ان پر کوئی گناہ نہیں, حرج نہیں کہ اگر وہ اپنے اضافی کپڑے, وہ جو تھا نا کہ جو گھر سے باہر نکلے تو وہ بڑی چادر کا پلو لپیٹ لیا کرے, وہ اضافی کپڑے اگر وہ نہ بھی پہنے تو ان پر کوئی حرج نہیں. یہ اس ایج کی خواتین کی بات ہو رہی ہے کہ جو شادی کی عمر سے گزر چکی. غیر متبرجات بزینہ, بشرطے کہ اپنی زینت کی نمائش کرنے والیاں نہ ہوں. اس عمر میں بھی بعض خواتین جو ہیں وہ چاہتی ہیں کہ وہ جوان ہی نظر آئیں, تو اس قسم کا معاملہ نہیں ہے. وَإِن يَسْتَعْفِفْنَ خَيْرٌ لَّهُنَّ, اور اگر وہ اس رعایت سے فائدہ نہ اٹھائیں تو یہ ان کے لیے بہتر ہے, وہ بھی پورا اہتمام کریں پردے کا تو یہ بہتر ہے. وَاللَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ, اللہ سننے والا ہے جاننے والا. لَيْسَ عَلَى الْأَعْمَى حَرَجٌ, اندھے پر کوئی تکلیف اور تنگی نہیں ہے. ولا علی الاعرج حرج, اور نہ لنگڑے پر. ولا علی المریض حرج, اور نہ کسی بیمار پر. ولا علی انفسکم, اور نہ خود تمہارے اوپر کوئی تنگی ہے. ان تاکلوا من بیوتکم, کہ تم کھایا کرو اپنے گھروں سے. او بیوت آبائکم, یا اپنے باپ اور چچا کے گھروں سے, چچا کا ذکر آگے آئے گا, اپنے باپ کے گھر سے. او بیوت امہاتکم, یا اپنی ماؤں کے گھروں سے. او بیوت اخوانکم, یا اپنے بھائیوں کے گھروں سے. او بیوت اخواتکم, یا اپنی بہنوں کے گھروں سے. او بیوت عمامکم, یا اپنے چچا کے گھر سے. او بیوت عماتکم, یا اپنی پھوپھی کے گھر سے. او بیوت اخوالکم, یا اپنے ماموں کے گھر سے. او بیوت خالاتکم, یا اپنی خالاؤں کے گھروں سے. او ما ملکتم مفاتحہ, یا وہ جس گھر کی کنجیوں کے تم مالک ہو, یا جو وہ لوگ تمہارے زیر تولیت ہیں ان کے گھروں سے. او صدیقکم, یا اپنے دوست کے گھر سے. لیس علیکم جناح ان تاکلوا جمیعا او اشتاتا, تم پر کوئی گناہ نہیں, تنگی نہیں کہ تم کھاؤ آپس میں مل کر یا جدا جدا ہو کر. یہ جو قریبی رشتہ داروں کا حلقہ ہے, اس میں آنا جانا اور اس میں اپنے دل میں اتنی وسعت رکھنا کہ کوئی کزن ہے, کوئی بھائی ہے, کوئی چچا ماموں ہے, اس کو اپنے ساتھ کھانے میں شریک کر لینا, یہ چیزیں پسندیدہ ہیں. اس کے لیے, اس کے حوالے سے اپنے دل کو تنگ مت رکھو, دل کو کشادہ رکھو. اس میں ایک دوسرے کو کھانے پر بلانے سے دلوں میں محبت بھی بڑھتی ہے, یہ وہ چیز ہے اصل میں, اشارہ اس طرف ہے. فَإِذَا دَخَلْتُمْ بُيُوتًا فَسَلِّمُوا عَلَىٰ أَنفُسِكُمْ, اور جب تم داخل ہوا کرو اپنے گھروں میں تو پھر گھر والوں پر سلام کہا کرو. تَحِيَّةً مِّنْ عِندِ اللَّهِ مُبَارَكَةً طَيِّبَةً, یہ سلام کیا ہے؟ یہ اللہ کی طرف سے ایک بابرکت اور پاکیزہ دعا ہے. تو خود اپنے اوپر یعنی اپنے گھر والوں کے اوپر بھی سلام کرو جب تم گھر میں داخل ہیں. کذالک یبین اللہ لکم الآیات, اسی طرح اللہ تعالیٰ تمہارے لیے آیات کو واضح فرماتا ہے, کھول کر بیان فرماتا ہے. لعلکم تعقلون, تاکہ تم سمجھو اور اس سے فائدہ اٹھاؤ. انما المؤمنون الذین آمنوا باللہ ورسولہ, بے شک مومن تو بس وہی ہیں کہ جو ایمان رکھتے ہوں اللہ پر اور اس کے رسول پر, وہ سچا ایمان, یقین قلبی والا ایمان. اور اس کا ایک اظہار کیا ہے؟ وَإِذَا كَانُوا مَعَهُ عَلَىٰ أَمْرٍ جَامِعٍ, اور جب وہ ہوتے ہیں نبی کے ساتھ, رسول کے ساتھ,
کسی ایسے کام میں جو جمع ہونے کا کام ہے، کوئی اجتماعی معاملہ ہے، میں نے عرض کیا تھا حزب اللہ، اس کے امیر بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، ایک پارٹی ہے، ایک جماعت ہے جس کا مقابلہ حزب الشیطان سے، ایک اجتماعی ایفرٹ ہے، اس اجتماعی کسی کام کے حوالے سے اگر بلایا جائے، جمع کیا جائے، لم یذهبوا حتى یستاذنوا، تو وہاں سے وہ نہیں ہلتے نہیں جاتے جب تک کہ اجازت طلب نہ کر لیں۔ بات اجازت کی ہو رہی تھی، گھروں کے اندر داخلہ، ایک اجازت جو ہے وہ جماعتی اجازت ہے، کوئی جماعت جو ہے غلبہ و اقامت دین کی جد و جہد کے لیے قائم ہوئی ہو اور وہاں پر کوئی اہم میٹنگ ہے، کوئی اجلاس ہے اور اس میں بلایا گیا، تو اس میں امیر کی اجازت کے بغیر جانا غلط ہوگا۔ اور یہاں اصل میں ہمارے لیے اسوہ جو ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت لیے بغیر کوئی نہ جائے۔ ان الذین یستاذنونک، بے شک وہ لوگ کہ جو آپ سے اجازت مانگتے ہیں، اولئک الذین یؤمنون باللہ ورسولہ، یعنی جو اجازت لے کر جاتے ہیں وہی ہیں کہ جو اللہ اور رسول پر ایمان رکھنے والے ہیں۔ فَإِذَا اسْتَأْذَنُوكَ لِبَعْضِ شَأْنِهِمْ، تو اے نبی جب وہ آپ سے اجازت مانگیں اپنے کسی کام کے سلسلے میں، کوئی ان کی اپنی مجبوری ہے، کوئی کام پڑ گیا ہے، انہیں جانا پڑ رہا ہے، فَأْذَن لِمَن شِئْتَ مِنْهُمْ، تو آپ اجازت دیجئے ان میں سے جس کو آپ چاہیں۔ اگر آپ کا خیال ہے کہ کام بہت اہم ہے اور اس وقت اجازت نہیں دینی چاہیے تو نہ دیں، فلاں شخص کو تو رکنا چاہیے، اس کی زیادہ ضرورت ہے، اس کو اجازت نہ دیں۔ واستغفر لهم اللہ، اور ان کے لیے استغفار کیجیے اللہ سے، اگر انہیں جانا پڑ گیا تو دین کا ایک کام انہیں چھوڑنا پڑا ہے، کچھ نقصان تو ہو رہا ہے ان کا، ان کے لیے استغفار کیجیے۔ ان اللہ غفور الرحیم، بے شک اللہ بخشنے والا ہے، مہربان۔ لا تجعلوا دعاء الرسول بینکم کدعاء بعضکم بعضا، تم رسول کے بلانے کو اس طرح کا بلانا نہ سمجھا کرو جیسے تم ایک دوسرے کو بلاتے ہو اور اس کو بڑا لائٹلی لیتے ہو۔ قد یعلم اللہ الذین یتسللون منکم لواذا، اللہ جانتا ہے ان لوگوں کو جو تم میں سے کھسک جاتے ہیں آنکھ بچا کر۔ یہ منافقین کا طریقہ تھا، آ تو گئے لیکن آنکھ بچا کر کھسک گئے بغیر اجازت لیے۔ فلیحذر الذین یخالفون عن امرہ، تو ڈرنا چاہیے ان لوگوں کو کہ جو آپ کے حکم سے سرتابی کرتے ہیں، نبی کے حکم سے سرتابی کرتے ہیں، ان تصیبہم فتنۃ او یصیبہم عذاب الیم، کہ آ جائے ان کے اوپر کوئی فتنہ، کوئی آفت، یا پھر آئے انہیں اور آ پکڑے انہیں کوئی دردناک عذاب۔ الا ان للہ ما فی السماوات والارض، جان لو کہ آسمانوں اور زمین میں جو کچھ ہے وہ اللہ ہی کا ہے، اس کی ملکیت ہے۔ قد یعلم ما انتم علیہ، وہ خوب جانتا ہے تم جس حال میں ہو، کہاں کھڑے ہو، ایمان کے اعتبار سے، تقویٰ کے اعتبار سے، اللہ اور رسول کی اطاعت کے اعتبار سے، اللہ کو خوب معلوم ہے کتنے پانی میں۔ وَيَوْمَ يُرْجَعُونَ إِلَيْهِ، اور جس دن وہ لوٹا دیے جائیں گے اللہ کی طرف، فَيُنَبِّئُهُمْ بِمَا عَمِلُوا، تو وہ باخبر کر دے گا انہیں ان کے تمام اعمال سے جو بھی انہوں نے کیے ہیں۔ وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ، اور اللہ ہر شے کا علم رکھنے والا ہے۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر۔